इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जानते हैं सूरह रहमान की फजीलत व बरकत। सूरह रहमान पढ़ने और सुनने के बेशुमार फ़ायदे हैं। इसका पढ़ने और सुनने से क्या मिलता है और किसको क्या मिलता है, ये बहुत ही अहम है। सूरह रहमान की फजीलत बहुत ज़्यादा है। अगर कोई बंदा पढ़ता है तो उसके बहुत सारे फ़ायदे, और सुनता है तो सुनने के भी बहुत फ़ायदे। अगर पढ़ सकता है तो पढ़ ले, नहीं पढ़ सकता तो सिर्फ एक मरतबा सुन ले तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह पाक उसकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देता है। अगर कोई परेशान हो तो परेशानियों को दूर फरमा देता है। कोई बीमार हो तो अल्लाह पाक उसे शिफा अता फरमाता है। कोई कर्ज़ में मुब्तला हो तो अल्लाह पाक उसे कर्ज़ से निजात अता फरमाता है। इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। अल्लाह तबारक व तआला उसको हर बला बबा से हिफाजत फरमाता है। उसकी ईमान अक़ीदे की हिफाजत फरमाता है। उसकी दुकान में ग्राहक नहीं आते तो ग्राहकों की लाइन लग जाती है। यूँ कहिए कि अल्लाह पाक उसकी दुकान में बरकत पैदा फरमा देता है और अल्लाह पाक उसकी तमाम हाजात को पूरा फरमा देता है। बेबरकती से उसकी हिफाजत फरमाता है। अल्लाह पाक उस पर अपना फजल करम रहम अता फरमाता है। और यूँ कहिए कि अल्लाह पाक उसके हर बला बबा से हिफाजत फरमाते हुए उसके रिस्क में ज़्यादती अता फरमाता है, उसके रिस्क में बरकत अता फरमाता है। अल्लाह पाक उसकी गैब से मदद फरमाता है। अल्लाह पाक उसके घर में, पैसे में, कारोबार में बरकत अता फरमाता है। जो रुकावटें होती हैं अल्लाह पाक उसको दूर फरमा देता है। इस पढ़ने और सुनने से हमें इतना मिलता है कि सबसे पहले हमारी नेकियों में इजाफा होता है, दिल हमारा पाक व साफ होता है, बीमारियों से हिफाजत फरमाता अल्लाह पाक। और सूरह मुबारक पढ़ने से अल्लाह पाक जिस जगह पर पढ़ी जाती है उस जगह पर रहमत व अनवार की बारिश अता फरमाता है। इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। मैंने आपको मुख्तसर से फ़ायदे बताए हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं। आप इसको ज़रूर समाअत कीजिए। ईयरफोन वगैरह या कुछ ब्लूटूथ वगैरह अपने कानों में लगा लीजिए। ब्लूटूथ वगैरह ईयरफोन वगैरह लगा लीजिए जिससे आप सही से सुन सके, सही से समझ सके। चलिए अब हम पढ़ते हैं, आप समाअत कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यसजुदान वस्समाअ रफ़अहा ववदअल मीज़ान अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान वक़ीमुल वज़न बिल क़िस्ति वला तुख़सिरुल मीज़ान वल-अर्ज़ वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन्नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल-हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रैहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार व खलक़ल जान्न मिन मारिजिन मिन नार फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैनि फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यख़रुजु मिनहुमल लुअलुअु वल मरजान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। वलहुल जवारिल मुंशआतु फ़िल बहरि कल अअलाम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबक़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। यसअलुहु मन फ़िस समावाति वल अर्दि कुल्ल यौमिन हुवा फ़ी शअन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सनफ़्रुग़ु लकुम अय्युहस सक़लान
فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم نان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام الرحمن
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم نان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.